अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.292 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 292 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 269। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यु'तिल हिकमत मन यशा व मन यु'तल हिकमत फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा व मा यज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। यु'ति रूट वर्ड अलीफ ता या से है, माने वो अता करता है, ही ग्रांट्स। अल हिकमता हा काफ मीम से माने हिकमत, विजडम। मन मीम नून से माने जिसे, हु। यशाउ शीन या हमजा से है, माने वो चाहता है, ही विल्स। वमन मीम नून से है, माने और जिसे, एंड हु एवर। युता अलीफ ता या से है, माने दी गई, इज ग्रांटेड। अल हिकमता हा काफ मीम से है, माने हिकमत, विजडम। फकद काफ दा से है, माने तो यकीनन। देन सर्टेनली ऊतिया अलीफ ता या से है, माने दी गई, इज ग्रांटेड। खैरा खा या रॉ से है, माने भलाई, गुड। कसीरा काफ ता रॉ से है, माने बहुत, अबंडेंट। वमा मीम अलीफ से है, माने और नहीं, एंड नन। यज़क्करु जाल काफ रॉ से है, माने नसीहत कबूल करता है, विल रिसीव एडमोनिशन। इल्ला अलीफ लाम लाम अलीफ से माने सिवाय, एक्सेप्ट। उलू अलीफ वाव लाम से है, माने अहल, दोज। अलबाब लाम बा से माने अकल, ऑफ अंडरस्टैंडिंग। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। यूतिल हिकमता मन यशा, वह अता करता हिकमत जिसे वो चाहे। वमा यूतल हिकमता, और जिसे हिकमत दी गई, फकद ऊतिया खैरन कसीरा, तो यकीनन उसे दी गई बहुत भलाई। वमा यज़क्करु, और कोई नसीहत कबूल नहीं करता, इल्ला उलुल अलबाब, सिवाय अक्ल वालों के। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। वो अता करता है हिकमत जिसे वो चाहे, और जिसे हिकमत दी गई तो यकीनन उसे दी गई बहुत भलाई, और कोई नसीहत कबूल नहीं करता सिवाय अक्ल वालों के। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। यूतिल हिकमता मन यशा, he grants wisdom to whom he wills. वमा यूतल हिकमता, and whoever is granted wisdom, फक़द ऊतिया खैरन कसीरा, then certainly he is granted good in abundance. वमा यज़क्करु, and none will receive admonition, illa ulul albab, except those of understanding. Complete translation देखें। He grants wisdom to whom he wills, and whoever is granted wisdom, then certainly he is granted good in abundance, and none will receive admonition except those of understanding. तफसीर आयत देखें। हिकमत से मुराद हक़ाइक़ का सही इदराक और बसीरत है, यानी रियलिटीज को, फैक्ट्स को सही तरीके से अंडरस्टैंड करना और उनकी इंसाइट रखना, उन पर गहरी नजर रखना, गहराई से समझना हिकमत कहलाता है। पिछली आयत में हम इन्फाक फी सबील्लाह और उसके दुनियावी मुनाफे व फवायद का सिलसिला पढ़ रहे थे। वो हिकमतों भरा था। उसके बाद ये आयत आई तो अल्लाह ताला हिकमत का जिक्र करते हैं। यही नहीं बल्कि अल्लाह ने सारे कुरान को ही हकीम कहा, यानी हिकमतों वाला। सूरह यासीन में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बल कुरानिल हकीम, कसम है कुरान की जो हिकमतों वाला है, यानी सारा कुरान ही हिकमत भरा है, हिकमत भरी बातों वाला है। हिकमत से मुराद वो इल्म सही है जो इतना पुख्ता और ताकतवर हो कि वो इंसानी इरादे को हुक्मन अमल खैर की तरफ मुतवज्जे कर दे, यानी हिकमत का ये भी एक डेफिनेशन है। इसके तहत हिकमत इल्म सही है, यानी सही बात का इल्म, और वो इतना पुख्ता हो, वो इल्म इतना मजबूत हो और इतना ताकतवर हो कि इंसान का इरादा उसके अकॉर्डिंग हो, उसके तहत हो, यहाँ तक कि वो जो अमल करता है यानी अमल खैर भी उसकी हिकमत के मुताबिक हो। जिसे ये हिकमत मैसर आए वो दुनिया व आखिरत की सादतों को हासिल कर लेता है। यानी हिकमत जैसी नेमत अगर अल्लाह ताला किसी बंदे को देता है तो वो दुनिया के साथ साथ आखिरत भी हासिल कर लेता है, और ये अल्लाह ताला का वो एहसान है जिसे कुरान ने खैर कसीर फरमाया है। इसके बरक्स कुरान में दुनिया व माफिहा को मताए खलील कहा गया, यानी हिकमत को तो खैरन कसीरा कहा गया, लेकिन ये दुनिया और जो कुछ इस दुनिया में है उन तमाम चीजों को मताए खलील यानी बहुत ही थोड़ा बेनिफिट कहा गया।
اللہ نے جس بندے کو نعمت حکمت عطا کی اس کے سامنے دولت قارون کی بھی کچھ بھی خط نہیں ہے۔ یعنی حکمت اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی دولت ہے کہ قارون کی دولت بھی اس کے سامنے ویلیو نہیں رکھتی۔ ابن کثیر بیان کرتے ہیں حکمت سے مراد یہاں پر قرآن کریم اور حدیث شریف کی پوری مہارت ہے، یعنی قرآن کی نالج اور حدیث کی نالج پر ایکسپرٹیز گین کرنا، اس نالج کی مہارت رکھنا حکمت کہلاتا ہے، جس سے ناسخ و منسوخ یعنی جو آیت منسوخ ہے اس کی نالج رکھے، محکم و متشابہ یعنی کون سی آیت متشابہ ہیں اور کون سی محکم ہیں اس کی نالج رکھنا، مقدم و مؤخر یعنی کون سی آیت پہلے نازل ہوئی کون سی آیت بعد میں نازل ہوئی، حلال و حرام یعنی حلال و حرام کیا ہیں اور مثالوں کی معرفت حاصل ہو جائے، یعنی قرآن میں جتنی بھی مثالیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں ان کی سمجھ بوجھ، ان کی گہرائی تک اگر بندہ پہنچتا ہے، ان کو سمجھتا ہے تو وہ بندہ حکیم ہے، حکمت رکھتا ہے۔ پڑھنے کو تو اسے ہر برا بھلا پڑتا ہے، لیکن اس کی تفسیر اور اس کی سمجھ وہ حکمت ہے جسے اللہ چاہے عنایت فرماتا ہے۔ یعنی قرآن تو بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں، لیکن اس کو سمجھنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ صرف اس کو دیتا ہے جو حکمت رکھتا ہے کہ وہ اصل مطلب کو پا لے اور بات کی تہ تک پہنچ جائے اور زبان سے اس کے صحیح مطلب ادا ہوں، یعنی قرآن کے مطلب کو بندہ سمجھے، اس کی گہرائی تک پہنچ جائے اور اس کی زبان بھی قرآن کے صحیح معنی و مطلب سمجھا پائے۔ سچا علم صحیح سمجھ اسے عطا ہو، اللہ کا ڈر اس کے دل میں ہو، یعنی جب تک بندے کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وہ بندہ حکیم ہے، حکمت رکھنے والا ہے۔ چنانچہ ایک مرفوع حدیث بھی ہے کہ حکمت کا راز اللہ کا ڈر ہے، یعنی سیکرٹ کیا ہے وزڈم کا، اللہ کا ڈر ہے، یعنی جس کو اللہ کا ڈر رہتا ہے وہی بندے کو اللہ تعالیٰ حکمت عطا کرتا ہے۔ حکیم یعنی حکمت والا وہ ہے جسے حقائق کا ادراک نصیب ہو، وہم، شک و تردد اور غلط فہمی وغیرہ جیسے شیطانی وسواس کا شکار نہیں ہوتا، بلکہ ہر مقام پر اس کا فیصلہ صحیح، اس کا قدم مناسب، اس کا ارادہ درست، اس کے نامہ اعمال نتیجہ خیز اور اس کے معاملات منافع بخش ہوتے ہیں اور وہ دنیا و آخرت دونوں میں خیر کثیر حاصل کرتا ہے۔ یعنی جو بندہ حکیم ہے، حکمت والا ہے، وہ فیکٹس کا پوری طرح سے ریئلائزیشن رکھتا ہے، انڈرسٹینڈنگ رکھتا ہے اور کبھی شیطانی وسوسوں سے متاثر نہیں ہوتا، ان کا شکار نہیں ہوتا، وہم نہیں کرتا، معاملات میں شک نہیں کرتا، کسی کے بارے میں غلط فہمی میں مبتلا نہیں رہتا، بلکہ زندگی کے ہر مقام پر وہ صحیح فیصلہ کرتا ہے، قدم مناسب رکھتا ہے، ثابت قدم رہتا ہے، ارادے درست رکھتا ہے اور اس کے تمام معاملات منافع بخش ہوتے ہیں، یہاں تک کہ دنیا میں بھی خیر و فلاح پاتا ہے اور آخرت میں بھی فلاح پاتا ہے۔ مسند کی حدیث میں ہے کہ قابل رشک صرف دو شخص ہیں، جسے اللہ نے مال دیا اور اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی دی، اور جسے اللہ نے حکمت دی اور ساتھ ہی اس کے فیصلے کرنے اور اس کی تعلیم دینے کی توفیق بھی عطا فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صرف دو شخص ایسے ہیں جن پر رشک کیا جا سکتا ہے، پہلا وہ شخص جس کو اللہ نے مال دیا اور وہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے، اور دوسرا وہ شخص جس کو اللہ نے حکمت دی اور ساتھ میں فیصلہ کرنے کی تعلیم بھی دی، جس سے وہ بندوں کو مستفید کرتا ہے۔ واعظ و نصیحت اسی کو نفع پہنچاتی ہے جو عقل سے کام لے، سمجھ رکھتا ہو، بات کو یاد رکھے اور مطلب پر نظریں رکھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ آیت کے آخری حصے میں فرماتے ہیں وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ، اور کوئی نصیحت قبول نہیں کرتا سوائے عقل والوں کے، یعنی صاحبان عقل ہی نصیحت قبول کرتے ہیں۔ یعنی حکمت تذکر اور نصیحت آموزی پر موقوف ہے اور یہ بات عقل، دانش و دانائی پر موقوف ہے، لہذا حکمت عقل و فہم پر موقوف ہے۔ یعنی جو بندہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کو حکمت عطا کرے تو چاہیے کہ اس کو دی گئی عقل کو وہ صحیح راستے پر استعمال کرے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ حکمت انسانی جدوجہد اور بزور بازو نہیں بلکہ توفیق خداوندی سے حاصل ہوتی ہے۔ یؤتی الحکمت من یشاء، وہ عطا کرتا ہے حکمت جسے وہ چاہے، جسے حکمت دی گئی اسے خیر کثیر دیا گیا۔ وَمَن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، حقائق سے واقف ہونے اور ان سے مستفید ہونے کے لیے عقل و منطق سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ، اور کوئی نصیحت قبول نہیں کرتا سوائے عقل والوں کے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔